السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس عنوان کے تحت یہ سریز چل رہی ہے اور اب تک اللہ سبحانه وتعالى کے بہت سارے احکامات بہت يا ايها الذين امنوا کے صیغے کے ساتھ سماعت فرما چکے اسی سلسلے کو اگے ہیں. رب العالمین نے فرمایا نساء کی ایت نمبر 94 میں ايها الذين امنوا اذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياه الدنيا فعند الله مغانم كثيره كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا ان الله كان بما تعملون خبيرا اللہ نے فرمایا ایو الحدین آ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئیں اذا ضربتم فی سبیر اللہ جب بھی تم اللہ رب العالمین کے راستے میں سفر کرنے لگو جہاد میں باہر نکلو یہاں پر ضربتم فی سبیر اللہ سے مراد جہاد ہے کہ جب بھی تم غزوہ کرنے کے لیے سریعہ کے لیے جہاد کے لیے جب بھی تم سفر کرو باہر نکلو فتبینو تو کوئی بھی ایکشن لینے سے پہلے تحقیق کر لیا کرو کسی کے خلاف ایکشن لینا ہو کسی کو مارنا ہو کسی کو قتل کرنا ہو تو اس سے پہلے پوری تحقیق کر لیا کرو کہ یہ شخص اس لائق ہے یا نہیں ہے کہ اس کو مارا جا سکتا ہے یا نہیں فَتَبَيَّنُوا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ علی إِلَيْكُمُ السَّلَامَ رست ممنہ اور اگر کوئی شخص سامنے سے تمہیں سلام کرتا ہے تو تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تم اس کے بارے میں یہ فیصلہ کرو کہ یہ مومن نہیں ہے ولا تَقُولُوا لِمَنْ القا علی کو مسلام لستا تبتغون عرغل حیات تم دنیا کی زندگی کا تھوڑا مال چاہتے ہو تبتغون عرض الحیات الدنیا وعند اللہ مغانم کثیرہ حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس بہت زیادہ غریمت کی چیزیں غزاری کنتم من قبل ایسے ہی تم بھی تو پہلے تھے فمن اللہ علیکم اللہ نے تم پر احسان کیا فتبینوا لہذا تحقیق کر لیا کرو ان اللہ کان بما تعملون خبیرا اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے اعمال سے باخبر ہیں ابھی آیت ہیں اس آیت کے شان نزول میں کئی واقعات ذکر کیے ہیں مفسرین نے میں دو واقعات آپ کے سامنے ذکر کروں گا انشاءاللہ اس سے آیت کا پورا مفہوم آپ کے سامنے واضح ہو جائے گا پہلا واقعہ جو ہے وہ عبداللہ بن ابی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے عبداللہ بن ابی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظم نامی علاقے کی طرف بھیجا کہتے ہیں کہ ہم لوگ صحابہ کرام کی ایک جماعت کے ساتھ نکلے اس میں ابو قطعہ حار بن ربیعی بھی تھے اور اس کے علاوہ اسی میں محلم بن جسامہ بھی تھے کہتے ہیں کہ ہم سب گئے وہاں پر اور جا کر کے ہم اس قبیلے کے پاس پہنچے جب وہاں پر پہنچے تو ہمارے پاس سے ایک شخص گزرے جن کو عامر الاشتعی کہا جاتا تھا عامر الاشتعی اپنا سامان کے ساتھ اونٹ کے ساتھ وہاں سے وہ گزر رہے تھے اور گزرتے ہوئے انہوں نے ان صحابہ کرام کو جو سریعے کے لیے آگے جا رہے تھے جو غزبے کے لیے آگے جا رہے تھے ان لوگوں کو سلام کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی وہ مسلمان تھے اور انہوں نے اپنا اسلام ظاہر کیا سلام کہہ کر کے لیکن ان میں جو محلم بن جسامہ تھے محلم بن جسامہ اور عامر الاشتعی کے درمیان زمان جاہلیت سے ایک لڑائی چلی آ رہی تھی تو لہذا ان کو ایک موقع ملا محلم بن جسامہ کو اور انہوں نے جا کر کے عامر الاشتعی کو قتل کر دیا اور جو کچھ ان کا مال وغیرہ تھا جو اونٹ وغیرہ ان کے پاس تھا وہ سب انہوں نے چھین لیا اور چھین کر کے اپنے قبضے میں لے لیا جب واپس پلٹ کر کے یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارا ماجرہ کہہ سنایا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کو نازل فرمایا اس کا کیا مفہوم ہے انشاءاللہ پھر سے میں اس آیت کو دہراؤں گا تو پورا مفہوم سمجھ میں آ جائے گا قبل اس کے دوسرا جو واقعہ ہے اس کو بھی سن لیتے ہیں دوسرا واقعہ یہ ہے کہ مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس واقعے کو امام بخاری رحمہ اللہ نے مختصرا اور امام ازار رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں مفصلا ذکر کیا ہے کہ مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابے کرام کے ساتھ ایک قبیلے کی طرف بھیجا مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہاں پر گئے تو ان کے پہنچنے سے پہلے اس قبیلے کے سارے لوگ اپنی جگہ چھوڑ کر کے جا چکے تھے سب بھاگ چکے تھے پورا گاؤں انہوں نے خالی کر دیا تھا صرف ایک آدمی وہاں پر رہ گیا تھا جس کے پاس بہت مال تھا جو بہت مالدار تھا اور وہ پورا مال لے جا کر کے مال لے کر کے جا بھی نہیں سکتا تھا لہذا وہ شخص وہیں پر تھا جب مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پاس پہنچے تو اس نے اشد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہا یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ میں مسلمان ہوں مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ یہ شخص جو ہے وہ اپنے مال کو بچانے کے لیے جھوٹے طور پر اشد اللہ الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے جھوٹے طور پر کلمہ یہ دہرا رہا ہے یہ شخص مسلمان نہیں ہے چنانچہ مقدار ابن اسود رضی اللہ عنہ نے اس کو قتل کر دیا جیسے ہی اس کو قتل کیا صحابہ کرام جو دوسرے صحابہ کرام تھے وہ مقدار ابن اسود رضی اللہ عنہ پر ناراض ہوئے اور ان سے کہا کہ بھی اس شخص نے تمہارے سامنے لا الہ الا اللہ پڑھا پھر بھی تم نے اسے قتل کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے نبی علیہ صلاۃ کے سامنے جب یہ معاملہ ذکر ہوا تو آپ علیہ السلام نے سخت ناراضگی کا اور برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ اے مقداد قیامت کے دن جب یہ شخص اپنے لا الہ الا اللہ کو لے کر کے تمہارے سامنے آئے گا اور یہ کہے گا کہ اس نے میرا قتل کر دیا تھا تم لا الہ الا اللہ کا کیا کرو گے اس وقت اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی اور مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر دی اور کہا وہ شخص جس نے تمہارے سامنے لا الہ الا اللہ پڑھا وہ ایک ایسا شخص تھا جو اس قوم میں واحد مسلمان تھا اور وہ قوم کے ڈر سے اپنے اسلام کو چھپا رہا تھا لیکن جب اس نے تم لوگوں کو دیکھا صحابہ کو دیکھا مسلمانوں کو دیکھا تو اس نے عدل اعلان اپنے اسلام کا اعلان کیا تو وہ حقیقی طور پر مسلمان تھا وہ کوئی اپنے مال کو بچانے کے لیے اس نے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ مقداد بن اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آیا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ آیات نازل فرمائی اب اس آیت کا ترجمہ پھر سے آپ سمجھیں اور پھر سے آپ پڑھیں تو آپ کو پورا مفہوم سمجھ میں آئے گا اللہ نے کیا فرمایا یا ایو الذین آ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اذا ضربتم فی سبیر اللہ جب بھی تم اللہ رب العالمین کے راستے میں غزوہ وغیرہ کرنے کے لیے نکلو فتبینو تو تحقیق کر لیا کرو کوئی بھی ایکشن لینے سے پہلے ولا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السلام لَسْتَ مبن اور اگر تمہیں بڑھ کر کے کوئی سلام کر رہا ہے جیسا کہ پہلے واقعے میں عبد بن نبی حضرت رضی اللہ عنہ نے جو واقعہ بیان کیا محلم بن نبی جسامہ کا کہ عامر نشرین ان کو سلام کیا تھا تو اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا ولا تکول علیمََََََََََََََََََََ القا عسلام علسط مبنہ اگر کوئی تمہیں بڑھ کر کے سلام کہہ رہا ہے سلام کر رہا ہے تو تم اس کے بارے میں یہ فیصلہ کرو کہ یہ مومن نہیں ہے یہ تمہارے لیے جائز اور درست نہیں ہے تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند اللہ مغانم مکثیرہ تم دنیا کی زندگی کو چاہتے ہو دنیا کی زندگی کے سامان کو چاہتے ہو حالانکہ اللہ سبحانہ و کی کے ہاں بہت زیادہ مال غریمت ہے یعنی محلم بن نبی جسامہ نے عامر لشی کو مار کر کے ان کا سامان لے لیا تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ دنیا کی اس چھوٹے سامان کے لیے تھوڑی چیزوں کے لیے تم نے ان کو مار دیا اللہ سبحانہ وتعالی کی ہاں اس سے بڑی چیز ہے بڑی دولت اس کے پاس موجود ہے فعند اللہ مقان و كَذَلِكَ قدا علی کا من قبل ایسے ہی تم پہلے تھے تمہاری بھی حالت پہلے ایسی تھی کہ تم جب اپنے قبیلے کے درمیان رہا کرتے تھے اور مسلمان تھے تو تم اپنے اسلام کو چھپایا کرتے تھے اور مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ میں نے سنایا اس میں ایک جملہ یہ بھی ہے کہ نبی علیہ صلاۃ والسلام نے مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی کہا کہ اس شخص کی مثال تمہارے ہی جیسی ہے کہ تم جب مکہ میں تھے تو تم اپنے اسلام کو مکہ والوں سے چھپایا کرتے تھے اسی طرح سے یہ شخص اپنی قوم سے اور اپنے قبیلے کے افراد سے اپنے اسلام کو چھپا رہا تھا لہذا تمہیں کسی بھی طرح سے تمہارے لیے جائز نہیں تھا کہ تم اس کا قتل کرتے غزالی کا کن قبل فمن اللہ علیکم اللہ نے تمہارے اوپر احسان کیا کہ تم ہجرت کر کے مدینہ آئے اور اب تم اسلام کی طرف سے لڑ رہے ہو لیکن تمہاری حالت بھی پہلے ویسی تھی اپنی پرانی حالت کو تم مت بھولو پھر اللہ نے کہا فَتَبَيَّنُوا اس لیے تحقیق کر لیا کرو ایک ہی آیت کے اندر اللہ رب العالبی نے دو مرتبہ فَتَبَيَّنُوا کا لفظ استعمال کیا ایک مرتبہ شروع میں اور ایک مرتبہ پورا حکم نازل کرنے کے بعد پورا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے دینے کے بعد کیا کیا فرمایا فَتَبَيَّنُوا دو مرتبہ اللہ رب العالبی نے تحقیق کا حکم دیا اس سے معلوم یہ ہوا کہ کوئی بھی شخص اگر ظاہری طور پر کہیں سے بھی مسلمان نظر آ رہا ہے اس کے بارے میں ہم اور آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ وہ مسلمان نہیں ہے کسی طرح سے ہم اس کو کافر قرار دیں اس کے اوپر حد نافذ کرنے کی کوشش کریں یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے اللہ نے فرمایا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا تم جو بھی اعمال کر رہے ہو اللہ سبحانہ و تمام اعمال سے باخبر ہیں اس آئز سے اس عظیم الشان آیز سے سب سے پہلی چیز ہمیں یہ معلوم ہوئی کہ انسان کا فیصلہ اس کے ظاہر کے اعتبار سے کیا جانا چاہیے ظاہری طور پر اگر کوئی شخص مسلمان ہے تو پھر ہمیں کوئی حق نہیں بنتا کہ ہم اس کے باطنی چیزوں کو قردنے کو کی کوشش کریں اسلام ہمیں ظاہر پر حکم لگانے کی اجازت دیتا ہے آپ حدیث ملاحظہ کریں حدیث میں مسلمان کس کو کہا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جو شخص ہماری نماز پڑھنے کے جیسے نماز پڑھتا ہے جو شخص ہمارے قبلے کا استقبال کرتا ہے قبلہ رخ ہو کر کے نماز پڑھتا ہے وہ اکرزبی جو شخص ہمارے ذبیحے کو حلال سمجھتا ہے ہمارے ذبیعے کو کھاتا بھی ہے اور اس کو حلال سمجھتا بھی ہے فضا رکل تو یہی وہ مسلمان ہے اللہ اللہ و ذمت و رسول جس کے لیے اللہ رب العالوین کا وعدہ بھی ہے اور اس کے رسول کا وعدہ بھی ہے تو آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں مسلمان کس کو کہا مسلمان اس شخص کو کہا جو کہ نماز پڑھتا ہو قبلے کو قبلہ سمجھتا ہو اور اسی طرح سے ہمارے ذبیحے کو ہمارے ذبح کیے ہوئے جانوروں کو کھانا حلال سمجھتا ہو اور یہ تینوں کیا ہے ظاہری چیزیں ہیں باطن میں کیا ہے دل میں وہ کیا مانتا ہے اس کا ہمیں مکلف نہیں بنایا گیا منافقین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے ظاہری طور پر وہ لا الہ الا اللہ کہا کرتے تھے ظاہری طور پر وہ محمد الرسول اللہ بھی کہا کرتے تھے ظاہری طور پر وہ نمازوں میں بھی آیا کرتے تھے ظاہری طور پر وہ دروس میں اور مجلسوں میں بھی شریک ہوتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ظاہر کی طرح سے ہی معاملہ کیا اور انہیں مسلمان سمجھا انہیں کافر قرار نہیں دیا انہیں اپنی مسجدوں سے نہیں بھگایا انہیں اعلان ان کو قتل نہیں کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیوں کیا کیونکہ اسلام جو ہے وہ ظاہر پر حکم لگانے کا ہمیں مکلف بناتا ہے ہم ظاہر کے پابند ہیں ہم کے پابند نہیں ہیں لہذا ظاہری طور پر اگر کوئی شخص اپنے اسلام کا اقرار کر رہا ہے اپنے اسلام کا اظہار کر رہا ہے تو ہمیں اس کے اسلام کو قبول کر لینا چاہیے اس کا باطنی معاملہ کیا ہے حسابہم علی اللہ ان کا حساب اللہ سبحانہ وتعالی و کے اوپر ہے ہم باطن کے مکلف نہیں ہیں ہم ظاہر کے مکلف ہیں اسی طرح سے یہ آیت ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ کسی بھی ایکشن کو لینے سے پہلے کوئی بھی رد عمل ظاہر کرنے سے پہلے ایک مرتبہ تحقیق کر لینا ضروری ہے ہمارے یہاں بغیر تحقیق کے جب باتیں کی جاتی ہیں یا کارروائی کی جاتی ہے تو پھر بہت سارے فسادات پیدا ہوتے ہیں تحقیق کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے یا ایوہ الذین آمنوا ان جاءکم فاسقم بنا و ان والی آیت بھی انشاءاللہ آگے آئے گی کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص تمہارے پاس کوئی خبر لے کر کے آ رہا ہے اس کی تحقیق کر لیا کرو ایسا نہ ہو کہ تم انجانے میں جہالت میں نادانی میں آ کر کے کسی قوم کے اوپر تم سختی کا معاملہ کر دو اور پھر اس کے بعد یہ پتہ چلے کہ وہ قوم اس لائق ہی نہیں تھی وہ قوم اس طرح سے نہیں تھی کہ ہم ان کے خلاف سختی کا معاملہ کرتے پھر تم ندامت کا احساس کرو پھر تمہارے اوپر شرمندگی ہو ایسا کیا ہی مت کرو بلکہ فتبینو تحقیق کر لیا کرو تو اس آیت نے ہم سب کو تحقیق کرنے کا حکم دیا اسی طرح یہ آیت ہمیں ایک تعلیم یہ بھی دیتی ہے کہ انسان کو اپنی پہلی حالت کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے اگر آپ گناہوں سے پاک ہو کر کے اگر آپ نیکیوں کی طرف آ چکے ہیں کفر سے آپ اسلام کی طرف آ چکے ہیں تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا آپ کے اوپر احسان ہے آپ کے اندر کبھی بھی فخر و غرور کا جذبہ نہیں آنا چاہیے آپ کے اندر کبھی برتری کا اور بڑپن کا بڑائی کا جذبہ نہیں آنا چاہیے کہ میں نے بہت بڑا کام کیا ہے میں نے بہت بڑی چیز کو حاصل کر لیا ہے یہ جذبہ نہیں آنا چاہیے آپ کو نیکی کی طرف آگے بڑھتے رہنا چاہیے اور ماضی کو بھی اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ ماضی میں ہماری حالت کیسے تھی اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ لوگوں کے ساتھ تعامل کرنے میں لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے میں یہ چیز ہمارے لیے ممد اور معاون ثابت ہوگی ہمیں احساس ہوگا کہ ہم بھی ایسے پہلے تھے ہم بھی ایک زمانے میں ایسے کام کیا کرتے تھے یہ شخص ہمارے سامنے کر رہا ہے اور یہ احساس جو ہے یہ احساس ہمیں اس بات کا احساس دلائے گا کہ ہمیں متوازن رہنا چاہیے ہمیں عاجزی اختیار کرنی چاہیے اگر انسان اپنے اس طرح کے ماضی کو بھول جائے تو پھر اس کے یہاں تکبر پیدا ہو جاتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یا ای الدین آمنوں کے ذریعے سے ہمیں یہ حکم دیا اور اس حکم میں ہم سب کے لیے ہر طرح کی بھلائی ہے اور اس حکم میں ہم سب کے لیے ہر طرح سے اچھائی ہے آگے چلتے ہیں اللہ و تعالیٰ کے ایک اور یا ایدین امنوں کے خطاب کی طرف کی سور نسا ہی کی آیت ہے اللہ سبحان العالیٰ نے فرمایا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو بالوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلبوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا الآن فرمايا أي جو إيمان ليكرك أي أهل إيمان كونوا قوامين بالقسط شهداء لله كيتم إنساف كسات اللہ رب العالمین کے گواہ بن کر کے کھڑے رہا کرو یعنی ظلم میں تم کبھی بھی غلط گواہی مت دیا کرو کونو قوامین بالقسط انصاف کو پکڑ کر کے تم کھڑے رہو اللہ سبحانہ و نے مبالغی کا سیگا استعمال کیا قوام کا لفظ استعمال کیا یعنی عدل میں تم مبالغی کے ساتھ آگے بڑھو تم سے کسی بھی طرح سے ظلم کا اور ناانصافی کا معاملہ ہونا ہی نہیں چاہیے شہداء للہ اور اللہ نے یہ بھی کہا کہ جو تم گواہی دے رہے ہو وہ اللہ کے لیے گواہی دے رہے ہو لہذا کسی بھی انسان کے تعلق سے بھی گواہی دینا تو وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی ہی گواہی ہے آپ اللہ رب العالمین کے سامنے ایک گواہی دے رہے ہو گویا کہ لہذا اللہ کے سامنے کوئی بات بولنے سے پہلے دس بار سوچ لیا کرو کبھی بھی غلط گواہی کسی کے بارے میں نہ دو اس کے بعد اللہ نے فرمایا وولوالی اقربین اگرچہ وہ گواہی آپ کے ذاتی مفادات کے خلاف ہو آپ کے اعزا اور اقارب والدین کے رشتہ داروں کے خلاف ہی وہ گواہی پڑ جائے پھر بھی آپ کو صحیح گواہی دینی ہے جھوٹی اور غلط گواہی نہیں دینی اے یقن غنی اوفقیر فلاح اولا بہما اگر آپ غلط گواہی اس لیے دے رہے ہو کہ مالدار اس کا مال بچ جائے یا مال اس کا تم کو حاصل ہو جائے یا غریب کے اوپر ترس کھا کر کے تم غلط گواہی دے رہے ہو تو اس بات کو یاد رکھو کہ اگر کوئی انسان مالدار ہے اگر کوئی انسان محتاج ہے ف اللہ اولا بہما تو اللہ رب العالمین ان کا خیال رکھنے کے لیے ہے آپ کو اس طرح کی مروت کرنے کے ضرورت نہیں ہے اس طرح کی مراعات کرنے کے ضرورت نہیں ہے آپ ان کا خیال مت رکھو اللہ سبحانہ وتعالی ان کا خیال رکھنے کے لیے کافی ہے فقیرا فلاح الحوا تادر تو کبھی بھی عدل و انصاف کے سامنے اپنے خواہشات کی اتباع مت کرو عدل و انصاف سے کنارا کشی اختیار کرنے کے لیے اپنے خواہشات کے پیچھے پڑ جاؤ یہ تمہارا کام نہیں ہونا چاہیے وَإِن ان أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا اور اگر تم گواہی دیتے ہوئے اپنی زبان کو ٹیڑھی کر کے گواہی دو تُعْرِضُوا یا کسی چیز کو تم چھپانے کی کوشش کرو احراس کرنے کی کوشش کرو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا تو اللہ رب العالمین تمہارے سارے اعمال سے باخبر ہے ابھی آیت ہے اس آیت کا جو شان نزول ہے اس کو اگر ہم سامنے رکھیں گے تو آیت واضح ہوگی آیت کے شان نزول میں امام تبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں ایک اثر یہ ذکر کیا ہے کہ ابن عبیرق نامی ایک شخص تھا جس نے ایک زرہ کو چورایا اور اس زرہ کو چرانے کے بعد اس نے اپنے ساتھیوں کو بھی ساتھ میں ملایا اور اس زرہ کو ایک یہودی کے گھر میں جا کر کے چھوڑ دیا جب صبح ہوئی تو سارے لوگوں نے اس چرائی ہوئی زرہ کو یہودی کے گھر سے نکالا اور اس کے جو ساتھی تھے ان ساتھیوں نے سب نے مل کر کے اس یہودی کے خلاف گواہی دی کہ اس یہودی نے ہی چوری کی حالانکہ ابن عبیرق نامی شخص نے چوری کی تھی اور یہودی کا اس میں کوئی بھی ہاتھ نہیں تھا نہ تو اس نے چوری کی تھی اور نہ ہی اس نے کسی بھی طرح سے چوری میں تعاون کیا تھا ابن عبیرق نے چوری کی تھی اور اس کے ساتھیوں نے تعاون اس طور پر کیا کہ ان سب نے مل کر کے اس یہودی کے خلاف گواہی پیش کر دی اللہ سبحانہ وتعالی نے ایسی ہی صورت میں یا اسی سبب سے اللہ نے آیت نازل فرمائی کہ اے ایمان والو ہمیشہ انصاف پر ڈٹے رہا کرو اللہ سبحانہ وتعالی کے گواہ بن کر کے رہا کرو اللہ کے لیے گواہی دیا کرو جھوٹی گواہی مت دیا کرو ولو علا انفسکم کم الوالدین والاقربین اب یہ جھوٹی گواہی چاہے تمہارے نفس کے خلاف ہو جائے تمہارے اپنے ذاتی مفادات کے خلاف ہو جائے والدین کے خلاف ہو جائے قریبی رشتہ داروں کے خلاف ہو جائے ہو جائے لیکن کبھی بھی تم جھوٹی گواہی مت دو یہاں پر وہ جو یہودی ابن عبیرق تھا وہ ان لوگوں کا رشتہ دار تھا ان لوگوں کا قریبی تھا اپنے قریبی کو اور اپنے رشتہ دار کو بچانے کے لیے ابن عبیرق کے ساتھیوں نے جھوٹی گواہی دی یہودی کے خلاف اور اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ بھی فرمایا کہ فَلَا طبی الحوا ان تا تم نے خواہشات کی پیروی کی ہے اسی وجہ سے عدل نہیں کیا ہے تم نے خواہشات کی کیا پیروی کی کہ اپنے رشتہ داروں کو تم نے بڑا مقام دیا اور اپنے رشتہ داروں کے تعاون کو تم نے ضروری سمجھا کہ اس کا تعاون کرنا ضروری ہے اس کی مدد کرنا ضروری ہے اس کے ہیلپ کرنا ضروری ہے چاہے وہ غلطی پر کیوں نہ ہو حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے وَإِن ان طلب او اور یہ بھی اللہ نے فرمایا کہ اگر گواہی دیتے ہوئے تو واضح طور پر گواہی نہ دو بلکہ جھوٹی بات کی گواہی دے رہے ہو تھوڑے سے الفاظ میں تبدیلی کر کے یا تم کچھ باتیں واضح کر رہے اور کچھ باتوں کے پی جا رہے ہوں تو ان سارے اعمال سے اللہ سبحانہ و تعالی باخبر ہے اسی طرح کی ایک آیت سور مائدہ کی بھی ہے اس کو یہاں پر شامل کر لیتے ہیں اور اس کے بعد اس پر بات کرتے ہیں اللہ نے فرمایا قوامین اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے تم اللہ رب العالمین کے لیے انصاف کے ساتھ گواہ بن کر کے کھڑے رہا کرو ولاجریمن کم شنا اللہ تع در اور اگر کسی قوم سے تمہیں بغض ہے کسی قوم سے تم نفرت کرتے ہو تو اس قوم کی نفرت تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم انصاف کا دامن چھوڑ دو یعنی تم ان کے بارے میں غلط باتیں منصوب کرنے لگو ان کے اوپر تہمت لگانے لگو ان کے اوپر الزام لگانے لگو حالانکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا صرف اس وجہ سے کہ وہ آپ کے قوم کے نہیں ہیں وہ آپ کے قبیلے کے نہیں ہیں یہ چیز تمہارے لیے درست نہیں ہے اعدلو اللہ نے فرمایا انصاف کرو ہوا اقرب الطوا اور انصاف ہی تقوی کے زیادہ قریب ہیں اگر تم متقی ہونا چاہتے ہو انصاف کا معاملہ کرو انصاف کی بات کیا کرو انصاف کی گواہی دیا کرو عدل ہو اقرب التقوا واتقو اللہ اور اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرو ان اللہ خبیر بما تعملون اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے ہر عمل سے باخبر ہیں آپ دونوں آیتوں کو شامل کریں اللہ سبحانہ وتعالی نے کئی اہم احکام ہمیں ان دونوں آیتوں میں دیے سب سے پہلا حکم یہ دیا کہ کبھی بھی انسان کو عدل کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے اللہ نے فرمایا ان اللہ عمربلادل بالعدل والاحسان و عیطا القربہ اللہ رب العالمین تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے احسان کرنے کا حکم دیتا ہے قریبی رشتہ داروں کے اوپر خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ وطم مت کلی مت و اللہ سبحانہ و تعالی کی جتنی بھی باتیں ہیں تمام باتوں کے اندر سچائی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی کی تمام باتیں عدل سے بھری ہوئیں عدل اللہ کی پہچان ہے اور عدل اللہ کے ماننے والوں کی بھی پہچان ہے اللہ سبحانہ وتعالی عدل کرتا ہے تو اہل ایمان کو بھی عدل کرنے کا حکم دیا لہذا سب سے بڑی چیز ہمیں جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم انصاف سے کام لیں اور انصاف کرنے میں اگر ہمارے سامنے کوئی فیصلہ آیا ہے اور صحیح فیصلہ کرنے میں اگر وہ فیصلہ ہمارے خلاف ہی چلا جائے پھر بھی ہمیں انصاف کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے اللہ نے فرمایا ولی ولا انفسکم اویلوالدین ولاقربی کہ اگرچہ یہ تمہارے ذاتی وفادات کے خلاف ہوں یا تمہارے والدین کے خلاف چلا جائے یا تمہارے رشتہ داروں کے خلاف چلا جائے تب بھی تمہارے لیے یہ چیز جائز اور درست نہیں ہے کہ تم ظلم کا رویہ اختیار کرو اور اس کے بعد اللہ رب العالمین یہ بھی فرمایا کہ انسان کبھی کبھار دوسروں کا خیال زیادہ رکھنے لگتا ہے کہ میرے فلا بھائی کے ساتھ کیا ہوگا میرے فلا بھائی کے ساتھ کیا ہوگا میں اس کو بچانے کے لیے ایسا کر رہا ہوں میں اس کو غلط جگہ پر جانے کے لیے ایسا کر رہا ہوں جھوٹ میں استعمال کر رہا ہوں یا جھوٹا الزام میں کسی کے اوپر لگا رہا ہوں تاکہ میرا بھائی بچ جائے آپ دوسروں کا خیال زیادہ نہ رکھیں دوسروں کا خیال اللہ سبحانہ و تعالی زیادہ رکھے گا اللہ نے کیا فرمایا اینکن غلی اوفکیر اولا بہما اگر وہ مالدار ہیں یا فقیر ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کا خیال رکھنے کا زیادہ حقدار ہے آپ کو اتنا زیادہ پیار جتانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو اتنی ہمدردی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ہمدردی آپ کریں لیکن ایسی ہمدردی جو کسی اور کے گلے میں پھانسی کا پھندا ڈال دیں ایسی ہمدردی تو کسی کے لیے جائز اور درست نہیں آپ کو عدل کا دامن تھامنا چاہیے اس کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے اس کو برداشت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بھی فرمایا کہ فلاں طبی الحوا انتہ عدل انصاف چھوڑنے کے لیے کبھی بھی اپنی خواہشات کے پیروی نہ کرو اس طرح کہ جب بھی معاملات آتے ہیں نا وہ اس وجہ سے آتے ہیں کہ انسان اپنی خواہشات کو مقدم کرنے لگتا ہے انسان جو سوچتا ہے جو سمجھتا ہے اسی کو بہتر سمجھنے لگتا ہے کتاب و سنت کو بہتر نہیں سمجھتا کتاب و سنت کو ہمیشہ مقدم رکھنا ہے خواہشات نفسانی ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اگر اپنی خواہشات کی بات سننے لگو گے اپنی عقل کی بات سننے لگو گے تو آپ کو یہ دنیا برباد کر دے گی آپ کا عقل آپ کو خود برباد کر دے گا اس لیے شریعت میں ہمارے عقل کو وہ مقام نہیں دیا گیا شریعت میں ہے اللہ سبحانہ وتعالی و نے عقل کو مقام دیا ہے لیکن اتنا ہی جتنے مقام کا وہ عقل مستحق ہے شریعت کے آگے بڑھنا شریعت سے آگے فیصلے کرنا یا شریعت کے احکام میں اپنے عقل سے کوئی تبدیلی کرنا یہ چیز ہمارے لیے درست اور جائز نہیں ہے خواہشات نفسانی کے اتبا انسان کو جہنم کی طرف لے کر کے جاتی ہے اللہ نے فرمایا اماً خواہ اور ابی ونفافنت ہی الما کہ جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر جاتا ہے اور اپنے آپ کو خواہشات سے بچا لیتا ہے تو جنت اس کا ٹھکانہ یعنی اگر جو اپنے آپ کو خواہشات سے نہیں بچاتا تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہے وہ شخص جہنم میں جائے گا تو اس لیے کبھی بھی عدل و انصاف کا دامن ہاتھ سے چھوڑنے کے لیے انسان اپنے خواہشات کی پیروی نہ کرے وَإِن طلب و تُعْرِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ اللہ بِمَا تَعْمَرُونَ تاہمرون خبر اللہ نے فرمایا کہ اگر تم اپنی زبان کو موڑ کر کے کچھ کہنا چاہو یا تم اعراض کرنا چاہو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ کوئی بھی حق بات جو ہے وہ واضح طور پر کہنی چاہیے وہ صراحت کے ساتھ کہنی چاہیے اس انداز میں آپ نہ کہیں کہ حق بات واضح ہی نہ ہو پائے آپ اپنی زبان کو ٹیڑی کر لے تلبو کا معنی یہی ہوتا ہے کہ انسان اپنی زبان کو ٹیڑی کر کے بولے کہ بات سمجھ میں ہی نہ آئے بات واضح ہی نہ ہو اگر آپ کسی کے تعلق سے کوئی گواہی دے رہے ہو تو آپ اس گواہی کو واضح انداز میں دو اور اسی طرح سے او اری کوئی بات بولو کوئی بات نہ بولو ایسا بھی درست نہیں ہے یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو فسادی ہوتے ہیں جو فسادی ہوتے ہیں جب وہ کسی واقعے کو آپ کے سامنے بیان کریں گے تو واقعی کا ایک پہلو آپ کے سامنے رکھیں گے لیکن اس کے بعد واقعی کا دوسرا پہلو آپ سے گول کر جائیں گے اس کو حضم کر جائیں گے جو چیز فائدہ مند نہیں ہے جو چیز زیادہ اہم نہیں ہے غیر اہم ہے اس کو زیادہ توجہ کے ساتھ بیان کریں گے اور جو چیز زیادہ اہم ہے اس کے بارے میں کوئی بھی توجہ وہ نہیں کریں گے تو آپ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان دونوں آیات کے اندر ہمیں بہت بہترین احکام سے نوازا ہے ہمیں اسی عدل کے ساتھ رہنا چاہیے یہی عدل اسلام کی پہچان ہے عبد بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں جو یہود تھے ان کے پاس ان سے جو مصالحت ہوئی تھی غلے پر تو غلہ لینے کے لیے جب بھیجا تو عبد اللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے اندازہ لگایا کہ یہ کھجور کے جو باغات ہیں اس میں اتنا کھجور آئے گا لہذا تم اتنا آدھا کھجور مجھے دے دو کیونکہ اس پر مصالحت ہوئی تھی کہ تم لوگ کھیتی کرو گے اور جو بھی کھیتی کے جو پیداوار ہوگی جو کھجوریں آئیں گی جو غلے آئیں گے آدھا حصہ تم رکھو گے آدھا حصہ ہم رکھیں گے تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کو نبی علیہ السلام نے بھیجا تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ جب وہاں پر گئے آپ نے اندازہ لگایا مثال کے طور پر اتنے کوئنٹل کھجور بیت المال کو جائیں گے تو ان لوگوں نے کہا یہودیوں نے کہ تم نے زیادہ اندازہ لگا کر کے بیان کیا ہے اتنا زیادہ کھجور یہاں سے نہیں نکلے گا تو عبداللہ بن نواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ٹھیک ہے جتنا میں نے کہا ہے کھجور میں اتنا کھجور میں تم کو دے دیتا ہوں اور یہ جو درختوں میں لگے ہوئے کھجور ہیں پھر میں سارے اتار لوں گا تو وہ لوگ پیچھے ہٹ گئے اور پھر وہ کہنے لگے کہ یہی تو وہ عدل ہے کی قامت بھی حصہ ماں اول جس کی وجہ سے آسمان اور زمین قائم ہیں تو مسلمانوں کی پہچان ہے عدل عدل مسلمانوں کی ایسی پہچان ہے کہ غیر مسلمین بھی اس کا اقرار کرتے ہیں لیکن اگر ہم عدل کو چھوڑ دیں گے اور انصاف کو چھوڑ کر کے ظلم کی طرف آ جائیں گے تو پھر ہمارے اور کافروں کے درمیان کوئی فرق نہیں رہے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ عالمین تو ہمیں عدل و انصاف کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما ظلم سے عدوان سے اور سرکشی سے ہم سب کی حفاظت فرما آمین و آخردانہ الحمد رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں